شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب تو پہلے میری طرف ہوں اور انہاں دوستاں پرانی طرف ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اسے تو بعد جیسا کہ دوستوں دوستوں ہی پتا کیا جنہیں خوبصورت محفل ساڑھے بھائی راجہ صدام صاحب انہاں نے شادی خان آبادی کے سلسلے میں یہ محفل منعقد ہوئی جس نے اساں اور تساں دوست کٹھے ہوئے ہاں ساڑھے محترم خصوصی راجہ وسیم عرف گالا استاد انہوں نے آرڈر کے مطابق تو سب دوستوں کی خدمت حاضر ہو گیا کہ کوشش کرسا کہ جتنے بھی سارے دوست اس پروگرام کا تعاون کرنے پہ راجہ ندیم صاحب راجہ قمر امریز خان صاحب اور محمد کستور صاحب قاسم عباسی جاوید خان محمد وکاس انہوں نے آرڈر کے مطابق تو سب دوستوں کی خدمت حاضر ہو گیا میرے نال بڑے پیارے شرفان سارے بھائی سارے محترم فیصل ویسی صاحب خوش آمدید ویلکم یہ بھی تس کی بڑی پیاریاں اور بڑی اچھی گلا سنا سا بندہ نہ چیز بھی جو کچھ جاننا کوشش کر سا کہ تھوڑے جے ٹائم تساں دوستوں ہی خوش کر کے جائیے تساں دوست جتنے بھی دور دراز بیٹھے ہوئے ہو سارے دوستوں کے ریکویسٹ ہے کہ بنال آ جاؤ تاکہ محفل شروع کریے ایک دفعہ اپنے سونے نبی کا کلمہ ادا کرو تاکہ محفل شروع کریے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سارے بھائی کیسر عباسی صاحب جناب نے بڑی مہربانی بڑی ساری خدمت کی نے وہ بھی ساری وزم موجود ہے خوش آمدید ویلکم دیگر اور جتنے بھی تسا دوست مہمان جھولا صاحب نے ساری وزم بیٹھے ہوئے ہو سارے دوستوں کا شکریہ دو چار منٹ ساز اسے تو بعد آواز واجی واہ
ہیں بندہ اینا چیز نہیں کر ہوں تمام دور نزدیک تو ہے دوستان کی آج جانا جا سلام مرد ہے بعد السلام آج نہیں قدم ہی میرے محترم جناب چودری طارق صاحب بیاد مشکور آئینا نا کہ جنہوں اپنے نال پیڑنا شرف بخشی ہے اور تسا سارے کی تمام محفل نے روٹین تو آگاہ کیتا میرے حصے زیادہ کوئی گل بات تو نہیں تو کوشش کر سا سا دوئے فرار علی ملی تا جس پیار محبت خلوص نال تسا سا کی یاد کیتا اس معیار نے مطابق اسم پورا اتری ہے اگر دیا شعر دوستان کی نظر بسم اللہ جی Thank you.
Oh, yeah.
سر جی ہم دے بارے تعالیٰ دے بات چاندے گلہ نات سروے دو جہاں آقا ایتائی دار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شان ہے جتنے بھی دولہ صدام صاحب نے دوست بیٹھے ہوئے سارے دوستوں کی چاہت ہیں مطابق تے سرکار فرمانے Thank you.
باری تعالیٰ تو بات چند گلا سرکار نے نہ دنیا ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. ایک نعت میرے بھائی جناب قیصر عباسی صاحب راجہ وسیم اسکالا استاد امریز خان صاحب اور میرے محترم جناب جاوید صاحب خالد عباسی صاحب پولیس متعلقہ اگلے مقام کی گل ہے سرکار لینے آنے کھلا چھوڑ دینا بابو دلے والا اور میرے محترم جاوید صاحب قیصر عباسی صاحب خالد عباسی صاحب اور بالخصوص بدن میں چیف گیسٹ عبداللہ صدام عباسی صاحب اور دیگر ہور دوست جس میں بیٹھے ہو انہوں دوستوں نے چاہ چند بولنا پیش کر رہا تو لکھنا نہ لکھنا اللہ اللہ رکھنا اپنا عزیزا یہ بھی نال میں اس وقت بھی گزارش کرتا کہ سرکار نے نہ تھا تو چلو تھوڑی تھوڑی حاضری لوانے جی ہے تو بسم اللہ جی بہت اچھا ہوا
پیار مینو نوکر ہر ایک نبی دے ولی دا اگلے مقام تے شہر محترم اپنے عقیدے نے ہمارے نال بڑی خوبصورت گل لکھنے بالخصوص میرے محترم جناب راجا وسیم اور کالا استاد جی نے نظر او مینو لوڑ نہیں میرے محترم جناب راجا اسد آپ 17 میل انہیں بھی فرمائش شامل کرنے ہیں بڑے خوبصورت بولو کہ جس طرح کے آقا میرا سونا محفوظ عباسی صاحب سارے محترم اور راجا ارفان مری راجا رحیم مری اور راجا
خواجہ وسیم صاحب اور کالا استاد انہاں دی چاہت ہے دو بول نعت نے تو سنوں تے سنا رہے ہاں تے سرکار فرمانے ہاں زمین مالی چند گلاں رومیے کشمیر میں امام بخشر احمد اللہ علیہ سرکارنیاں بالخصوص میرے بھائی جناب راشا اسد صاحب افسترا مل جڑ کے لائیو سڑا پروگرام تکنے پہ راجہ وسیم اور اس بزم نے اندر بیٹھے ہو سارے والی چادر چند بول میاں سرکار نے دوستوں نے نظر کرسا میرے آ دل تارا
جتنے بھی دولہا صاحب نے مہمان دوست بیٹھے ہوئے سارے دوستوں نے چاہت کے مطابق ایک دو دو بول اس عذاب تساں دوستاں نوں سنانے آ تے سرکار فرمانے دور دور دنیا آئی دور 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 دنیا آئی میں لڑ لے آیا میں عجز تیرے کام بے بازے سنگ کی کو بے کردار آتے
پاکستانی بول اج فیصلہ جے میں تیرے کول آوا تے میں کافر تیری گلی وال جڑا بھی را جاندا اس راہ وال جاواں ہن افسوس لگلا کیتی کیوں پوجا کر لے وصل جے پاواں تے میں کافر تیرے قدماں دی ہاں سر اکھیاں سرما سمجھ کے پاواں او سجنا فطرت نے کسے دی بدل چھتے وا سجنا فطرت نے کسے دی بدل چھتے وا پاواں چکر تیرے کے پاک ہے او تے اپنا تے کدے نے ہم تے دیوا بوتے خلیل آسم سرکار نہ پیش ہویا ہے سڑی بدم نے اندر چیئرمین جاوید خان صاحب محفوظ عباسی صاحب گلزیب عباسی صاحب اور میرے بھائی جت راجا وسیم اسکالا استاد امریز خان صاحب کیسر صاحب اور خالد عباسی صاحب بھائی آسم بولن بلان بہت دور نہیں گل خود ول نظراں اٹھاواں تے میں کافر آواز ہونی ہے میں آ تیرا تے تیرا اقرار کرنا میں آ تیرا تے تیرا اقرار کرنا کسے ہور نوں چاہواں تے میں کافر تیری گلی کعبہ تیرا در کعبہ چھوڑ کے جاواں تے میں کافر تیری چوکھٹ دے بدلے جے ملے جنت جے نہ ٹھوکر لگواں تے میں کافر کافر لوگ پاویں کافر کہن میں قدماں وچوں سر جاواں تے کافر لوگ پاویں میں نو کہن کافر قدماں وچوں سر جاواں تے میں کافر کافر تے آواز ہونی او آسم دید جے تیری نصیب ہو جائے We'll be right back.
چڑھا پینے تاڑے نال مالا رو